अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अपने सबक के साथ हाजिर हूँ सूरह बकरा शरीफ की आयात। आज हम 232 और 233 दो आयात पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मोहम्मद व अला आले सय्यदिना व मौलाना मोहम्मद। अगर आपने अभी तक दरूद नहीं पढ़ा था तो मेरी आवाज़ सुनते ही एक दफ़ा दरूद साथ ज़रूर पढ़ लीजिए और दुआ भी कर लीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तो तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगियाँ अता फरमाए और परेशानियाँ दूर करे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा तल्लक़्तुमुन निसा, और जब तुम अपनी औरतों को तलाक दे चुको। आपको पता है कल वाली वीडियो भी, परसों वाली वीडियो भी आपने देखा कि औरतों के मसाइल शुरू हैं। चल रही है सूरह बकरा शरीफ, लेकिन मसाइल शुरू हैं ख़वातीन के, औरतों के, मियाँ बीवी के, कसम के मसाइल। जब तुम अपनी औरतों को तलाक दे चुको। पहले रवाज था, अब भी है, खत्म नहीं हुआ, कि मर्द औरत को तलाक नहीं देता था या सताने के लिए तलाक नहीं देता था कि ये जलील होती रहे, या तलाक दे देता था और फिर उसको आगे निकाह करने की इजाजत नहीं दी जाती थी। अब भी कुछ खानदानों में ये रवाज पाया जाता है। हम कुरान से बात देखते हैं कि क्या चीज चल रही है। और जब तुम अपनी औरतों को तलाक दे चुको, फबलगना अजलहुन्ना, और इनकी इद्दत पूरी हो जाए। तलाक के बाद इद्दत आप अच्छी तरह जानते हैं कि इद्दत खवातीन, वैसे तो जो उम्र रसीदा खवातीन होती हैं उनके लिए कोई इद्दत को इतनी पाबंदी नहीं होती। जिस तरह खवातीन जब निकाह ना करने का इरादा रखती हूँ, उनके ज़हन में किसी के लिए कोई अट्रैक्शन ना हो और वो निकाह ना करने के लिए अपने दिल में कोई आरजू रखती हूँ, तो वो तो नंगे सर भी बाहर बैठ जाए, तो उनके लिए इस्लाम ने जो है वो इसके लिए आज़ादी दी है कि जो बुजुर्ग खवातीन हैं वो आज़ाद हो जाती हैं पर्दे से भी। इसी तरह अब यहाँ जो है वो औरतें मराद हैं जिनकी इद्दत पूरी हो गई है और वो शादी भी करना चाहती हैं। अब मैंने देखे बहुत बुजुर्ग खवातीन होती हैं, शोहर फौत हो जाते हैं तो उनके लिए भी इद्दत की मुसीबत डाल देते हैं। हम भले कितने को इस्लाम के असूलों पे पहले अमल कर रहे हैं। जो एक बुढ़िया औरत को खाने पीने के लिए बेचारी मुसीबत में पड़ी हुई है और उसको कहते हैं तूने इद्दत नहीं पूरी की। ये इस तरह अल्लाह किसी को मुश्किल में नहीं डालता, ये सारी मुश्किलें हमारी अपनी पैदा की हुई हैं। और इनकी इद्दत पूरी हो जाए तो क्या हो, फबलगना अजलहुन्ना का मतलब होता है अजल मियाद, फबलगना पूरा हो जाना। बस जब इनकी इद्दत पूरी हो जाए, फला ताज़ुलूहुन्ना यनकिहना, तो इन्हें अपने शोहरों से निकाह करने से ना रोको। यनकिहना अज़वाजहुन्ना, अब ये वो खवातीन हैं जो अपने शोहरों के पास वापस जाना चाहती हैं, यानी किसी दूसरे शोहर से शादी कर ली थी, किसी दूसरे मर्द से शादी कर ली थी और उसने तलाक दे दी, लेकिन दोबारा उसको उसका पहले वाला शोहर ही अच्छा लगता है, उसे लगता है कि वो ज्यादा मौजू था, वो दोबारा उसके पास जाना चाहती है, तो उसको रोका ना जाए। दोबारा जरा हम इसको देखेंगे। और इनकी इद्दत पूरी हो जाए तो इन्हें अपने शोहरों से निकाह करने से ना रोको। एजा तराज़ो बैनहुम बिल मारूफ, जबकि वो जायज तौर पर अज़वाज पर बाहम राजी हों। जायज तौर पर यानी वो दोनों ही, पहले वाला शोहर भी और उसकी पहली वाली बीवी भी, दोनों शादी दोबारा जो है निकाह करना चाहते हैं, वो अच्छे तरीके से रहना चाहते हैं, दोनों राजी हैं, तो उनको ना रोका जाए। ये चीजें अब भी पाई जाती हैं। अगर कोई लड़की या औरत दोबारा अपने पहले शोहर से शादी करना चाहे तो खानदान ही उसको नहीं करने देता। ये आपने तवज्जो कर लेनी है और इसको ऐब और वैल समझा जाता है। ज़ालिका युअज़ो बिही मन काना मिनकुम युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, ये नसीहत इस शख्स के लिए है जो तुम में से अल्लाह और रोज़े आखिरत पर ईमान लाने वाला हो। अब ये कि नसीहत किनको अल्लाह करता है? सिर्फ जो ईमान लाने वाला है, जिसका आखिरत पे ईमान ही नहीं है, जो कभी गुनाह करते हुए डरा ही नहीं है, झिझका ही नहीं है, तो उस बंदे के लिए कोई भी वाज, कोई नसीहत, कोई फायदा हासिल नहीं होने वाला उसको। तो आखिरत पर ईमान लाने वाला हो, ज़ालिकुम अज़का लकुम व अतहरो, तुम्हारे लिए नहायत शाइस्ता और पाकीज़ा तरीका यही है।
कौन सा तरीका है? यही कि उनको इजाजत दे दो, वो राजी हैं, उनको शादी करने दो। वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून, अल्लाह इन बातों को जानता है और तुम नहीं जानते। वल्लाहु यालमु, अल्लाह इन बातों को जानता है। अल्लाह अमन पसंद करता है, सुलह जोई पसंद करता है, इंसानों में सुकून रहे, सुकून कराने वाले को पसंद करता है। तो पता चला अमनो सलामती पैदा करने वाला, पीछे हमने पढ़ा था जहां कसमों के बारे में हमने जिक्र किया, तो वहां था कि अगर तुम कसम खा लो कि तुम दो लोगों की सुलह नहीं कराओगे तो इसको भी फसाद के तौर पर लिया गया, और इसकी भी अल्लाह ताला ने ममानत फरमाई कि ऐसा नहीं करना। अगली आज 233 हम देखते हैं। अब इसमें दूध पिलाने वाली माओं का तज़किरा है जो तलाक दे देते हैं, और उसके बाद जो है औरत हमल उम्मीद से होती है और वो अपने बच्चे को जन्म देती है। तो इस सिलसिले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाया है। ये आयात कब उतरी? जब लोगों ने इन मसाइल को इशू बनाया। वल वालिदातो युरज़ीना औलादहुन्ना हौलैन कामिलैन, और माएँ, वल वालिदातो माएँ, और माएँ अपने बच्चों को पूरे 2 साल दूध पिलाएं। अब तो दूध पिलाने का रवाज कम हो गया है, इसीलिए बच्चों के अंदर बीमारियों का रुझान बढ़ गया है। जो माएँ अपना दूध पिलाती हैं उन बच्चों के अंदर बीमारियां कम होती हैं, लेकिन एक ये भी कहर के तौर पर चीज नाजिल हो गई है खवातीन पर कि वो अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाती। पूरे 2 साल दूध पिलाएं, हौलैन कामिलैन, 2 साल पूरे। ले मन अरादा ए युतिम रज़ाअता, ये हुक्म इन लोगों के लिए है जो पूरी मुद्दत दूध पिलवाना चाहते हैं। अब ये बच्चा पैदा हो गया और मियाँ बीवी के दरमियान जो है वो नाराजगी है या वो इकट्ठे रहते हैं, तवज्जो करनी है। दोनों तरह से मामले को देखेंगे कि इसमें कौन से मामले को ज्यादा डिस्कस किया गया है। ये हुक्म इन लोगों के लिए है जो पूरी मुद्दत दूध पिलवाना चाहते हैं, यानी अब इससे में ये शो हो रहा है कि वो औरत जो उम्मीद से थी और मियाँ बीवी में लैदगी हो गई और वो अब दूध पिला रही है, अगर उसका शोहर चाहता है तो वो उससे पहले भी उससे अपना बच्चा ले जा सकता है। अब आगे देखते हैं कि इस मामले को अल्लाह ताला ने किस तरह जो है वो हल फरमाया है। वा अलल मौलूदे लाहु रिज़्क़ुहुन्ना, अब बच्चे को माँ दूध पिला रही है, अब मर्द पे क्या वाजिब है, और बच्चे वाले के जिम्मे दूध पिलाने वाली माओं का रिज़्क़ुहुन्ना व किस्वतुहुन्ना बिल मारूफ, पिलाने वाली माओं का रोटी कपड़ा मामूल के मुताबिक होगा। अगर वो दूध पिलवाना चाहते हैं उसी माँ से जिसने जन्म दिया है तो मामूल के मुताबिक उसका नान नफका उसको दिया जाएगा, क्योंकि वो उसके बच्चे को फीड करवा रही है। लेकिन ऐसा हमारे यहाँ होता नहीं है। हम औरतें अब क्या है कि ये मामला इस तरह हैंडल नहीं कर पाती। अक्सर खवातीन जो हैं वो नाराजगी के बाद बच्चे अपने साथ ले आती हैं। मेरे ख्याल में ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो बच्चे उस औरत ने जन्म दिए हैं लेकिन उसके नहीं हैं, जिस मर्द के हैं उसी को दे देने चाहिए ताकि वो अपने अंदाज से उनको पाले। इससे तलाक का रुझान भी कम हो जाएगा जब खवातीन अपने साथ बच्चों को ना घसीटेंगी। अगर शोहर अच्छा नहीं है तो औलाद भी उसकी है, वो भी कल को आपको जलील ही करेगी, और जलील हो रही है माएँ, लेकिन इस मामले को समझ नहीं पा रही। ला तुकल्लफु नफ्सुन इल्ला वुसअहा, किसी पर इसकी गुंजाइश से ज्यादा बोझ ना डाला जाए। ला तुकल्लफो का मतलब होता है वजन, बोझ डाल देना, कि यानी रूटीन से हटकर उसे कहना कि दूध पिला रही हूं तो ज्यादा उसे मुआवजा मांगना। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर मर्द के पास ज्यादा वो मुआवजा दे सकता है तो ज्यादा मांगो, अगर वो दे ही नहीं सकता, गरीब है, तो उस पर बोझ ना डाला जाए। ला तो जर्रा वालिदा तुम बेवाला देहा वाला मौलूदुल्लहु बेवाला देही। अब पहली बात क्या है, किसी पर इसकी गुंजाइश से ज्यादा बोझ ना डाला जाए। ला तो जर्रा से देखिए, ना माँ को बच्चे की वजह से तकलीफ में डाला जाए, ला ना तो जर्रा तकलीफ में डाला जाए, वालिदातुन माँ को,
نہ ماں کو بچے کی وجہ سے تکلیف میں ڈالا جائے، ولا مولود لہ بوالدہ، اور نہ باپ کو اس کے بچے کی وجہ سے، یعنی نہ ماں کو تکلیف دی جائے اور نہ ہی باپ کو جو ہے وہ کسی مشکل میں ڈالا جائے۔ اللہ رب العزت نے دونوں کی طرف جو ہے ایک نظر کرم فرمائی ہے اور دونوں کو ان کی وسعت کے برابر جو ہے وہ بوجھ ڈالنے کا ایک حد لگا دی ہے۔ اتنا ہی بوجھ ڈالو جتنا میاں بیوی جو ہے وہ مرد عورت دونوں جو پہلے میاں بیوی رہ چکے ہیں وہ اٹھا سکتے ہیں۔ وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَلِكَ، اور نہ باپ کو اس بچے کی وجہ سے کوئی ضرر پہنچایا جائے، اور وَعَلَى الْوَارِثِ، اور اسی طرح کی ذمہ داری وارث پر بھی ہے۔ وَعَلَى الْوَارِثِ مثلو اسی طرح کی، مثل ذالک اسی طرح کی، وَعَلَى الْوَارِثِ وارث، یعنی اب باپ بھی وارث ہے اور بھی کوئی خاندان میں سے وارث ہو سکتا ہے۔ وارث اگر ہوگا اس کا، یعنی وہ فوت ہو گئی ہے ماں یا کوئی بھی ہے اس کا باپ بھی نہیں رہا، تو جو یعنی کہ ذمہ داری جو بھی اس کا سرپرست ہوگا اسی طرح کی ذمہ داری اپنی وسعت کے جو ہے مطابق پوری کرے گا، وارث پر بھی ہے۔ فَإِنْ أَرَادَ فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ، پھر اگر طرفین کا مطلب ہے دونوں طرف سے، دونوں یعنی میکے والے بھی سسرال والے بھی، اور اسی طرح کی ذمہ داری وارث پر بھی ہے۔ پھر اگر طرفین یعنی کہ دونوں پارٹیاں، طرفین باہمی رضامندی و تشاور اور مشورے سے بچے کا دودھ چھڑانا چاہتے ہیں، فلا جناح علیہما، تو اس میں ان پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اب دونوں، پہلے تو مرد اور عورت کا معاملہ تھا، اب وارث کا معاملہ ہے کہ اگر دونوں میکے سسرال میں سے جو دونوں پارٹی، جو دونوں وارث ہیں، اگر وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم اس کو بچے کو دودھ جو ہے وہ وقت سے پہلے ہم چھڑوا لیں، واپس لے لیں بچہ، تو اللہ رب العزت نے سیم چیز جو ہے بیان فرمائی ہے کہ اس میں کوئی گناہ نہیں ہے کہ وارث بھی اس کے والد کی طرح کے جو حقوق ہے اسی طرح پورے کرے اور اسی طرح جب چھڑوانا چاہے بچے کو واپس لے لے۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، تو اور اگر تم اپنی اولاد کو کسی سے دودھ پلوانا چاہو، یعنی باپ نہیں چاہتا بچہ اس نے جنم دینے کے بعد واپس لے لیا اور اس کی ماں سے نہیں کسی اور عورت سے پلوانا چاہے، اب تو فیڈر کا رواج ہے نا، اب تو خشک دودھ کا بھی رواج ہے، اب تو ضرورت نہیں ہے، یہ تب کی بات ہے جب لوگ جو ہے وہ دوسری، ابھی چند سال پہلے دیکھ لیجئے بہت سے لوگ جو ہیں وہ پھپھو نے دودھ پلا دیا، فلاں نے دودھ پلا دیا، خالہ نے دودھ پلا دیا، یہ چلتا تھا، یا کسی عورت سے تو نہیں، ہمارے بالکل خاندان کے اندر جو ہے ایسے واقعات پائے جاتے ہیں۔ نیز اگر تم اپنی اولاد کو کسی سے دودھ پلوانا چاہو، ان تسترضعوا اولادکم، تسترضعوا کا مطلب ہوتا ہے رضاعت یا دودھ پلانا جو ہے، اولادکم اپنی اولاد کو، تم کسی اور عورت سے، کسی اور دائیا سے پلانا چاہو، فلا جناح علیکم، تو اس کے لیے کوئی تم پر مذائقہ نہیں ہے، تم پلا سکتے ہو، کسی کا بھی دودھ پلا سکتے ہو جس کا تم چاہو۔ اِذَا سَلَّمْتُمْ مَا آتَيْتُمْ بِالْمَعْرُوفِ، بشرطے کہ تم عورتوں کو معمول کے مطابق طے شدہ معاوضہ ادا کرو۔ اب اس میں ظاہر ہو رہا ہے کہ بطور یعنی خاندان کی عورت ہو یا کوئی غیر عورت جس کا دودھ آپ پلوا رہے ہو، تو اس کو بھی معاوضہ اسی عورت کی طرح دینا ہوگا جس طرح تم نے اپنی اس زوجہ کو دینا تھا جس نے جنم دیا تھا، تو دائیا کو بھی معمول کے مطابق دینا ہوگا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرتے رہو، وَاعْلَمُوا، اور جان لو اور جان رکھو، أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، کہ بے شک تمہارے اعمال پر اللہ کی خوب نظر ہے، یعنی اللہ بے شک تمہارے اعمال کو خوب دیکھنے والا ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ تو یہ ہماری 2 آیات مکمل ہو گئی جس میں ہم نے ساتھ ساتھ جو ہے اس کی تفصیل پہ بھی، تشریح پہ بھی، تفسیر پہ بھی روشنی ڈالی ہے۔ اس میں ہم دوبارہ حسب معمول دیکھیں گے کہ پہلی آیت میں یہ ہے
کہ اگر تم اپنی عورتوں کو طلاق دے چکو تو عدت پوری ہو جانے کے بعد وہ جس سے چاہے نکاح کریں اس کو ان کو روکا نہ جائے۔ اب اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم میں جو لوگ ایمان رکھتے ہیں وہ ان چیزوں سے بچیں، ڈریں، اور جو دو لوگ خوش رہنا چاہتے ہیں ان کو نکاح کرنے دیجئے، اپنے طرف سے معاشرے کی حد بندیاں حائل نہ کیجئے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے ذالکم ازکی لکم واطہر، یہ زیادہ تمہارے نزدیک تقوی کے زیادہ قریب ترین ہے، طہارت کے زیادہ قریب ہے جو دو لوگ خوشی خوشی اپنی زندگی گزار لے۔ دوسری اور آخری آیت میں ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو کتنے سال دودھ پلائیں اگر طلاق دے دی ہے۔ آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے جب ایک عورت امید سے ہو تو طلاق نہیں ہوتی، وہ پہلے کہہ دیتے ہیں کہ ہم نے نہیں رکھنی، لیکن اگر بچہ پیدا ہو گیا اور دوبارہ وہ رجوع کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ دوبارہ اپنے شوہر کے پاس جا سکتی ہے۔ لیکن ہم خاندانی معاملات ہم کبھی بھی اپنی بچیوں کو واپس نہیں جانے دیتے، ہم ایک ایسی حد بندیاں لگا لیتے ہیں جو ہماری خود مفروضے ہوتے ہیں ان کے تحت، لیکن ہمیں بھی اپنے معاملات کو نرم اور لچک میں رکھنا چاہیے۔ اب اگر وہ عورت دودھ پلا رہی جس نے جنم دیا ہے تو وہ 2 سال پورے کرے، اور اگر مرد طلاق دینا چاہتا ہے یا عورت شادی کرنا چاہتی ہے تو وہ بچہ وہ عورت چاہے یا مرد چاہے تو وہ 2 سال سے پہلے واپس لے سکتا ہے۔ لیکن اگر وہ ماں اسے دودھ پلا رہی ہے یا کوئی دائی دودھ پلا رہی ہے یا کوئی خاندان میں سے دودھ پلا رہی ہے تو اس کا روٹی کپڑا وہ اصول اور دستور کے مطابق اپنی بساط کے مطابق پورا کرنا ہوگا، اور بچے کو ایشو بنا کے نہ والد پر بوجھ ڈالا جائے گا اور نہ والد کی طرف سے اس کی ماں پر بوجھ ڈالا جائے گا۔ اور اگر ماں باپ وہ باپ نہیں ہے اور اس کے وارث ہیں تو وہ دونوں پارٹیاں جو میکا سسرال ہے وہ دونوں مل کر باہمی مشاورت سے دودھ اس کا 2 سال سے پہلے چھڑوا سکتے ہیں۔ اور اگر یہ پہلے بات ہم کر چکے ہیں کہ اگر کسی اور دائی سے وہ دودھ پلانا چاہتے ہیں تو اس کا بھی دستور کے مطابق روٹی کپڑا وہ پورا کرنا ہوگا۔ تو الحمدللہ آج کے سبق میں جو عورتوں کے لیے کچھ اصول اور حدود اللہ رب العزت نے وہ بیان کی ہیں ان کا ہم نے اچھی طرح ذکر کر لیا ہے۔ پہلے بھی میں نے عرض کیا ہے قانون ان کے لیے بنائے جاتے ہیں جو حدود کی پابندی نہیں کرتے، اور ان آیات میں مردوں کو بھی ڈرایا گیا ہے اور عورتوں کو بھی ڈرایا گیا ہے، اور اصول اور قاعدے مقرر کیے گئے ہیں تاکہ گھر امن اور سکون کا گہوارہ بنے رہیں۔ اب شادی کرنے کا بھی مقصد یہی ہوتا ہے کہ مرد کی نظر پاک ہو جائے۔ اگر شادی کرنے کے بعد بھی مرد دوسری عورتوں کو تاڑتا ہے تو پھر نظر تو پاک نہیں ہوئی، پھر شادی کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا سوائے اس کے کہ بچے پیدا کر لیے جائیں۔ اور اگر عورت کی شادی کرنے کے بعد دوسرے وہ لوگ اسے اچھے لگتے ہیں تو پھر شادی کرنے سے اس کی نظر بھی پاک نہیں ہوئی۔ تو شادی کرنے کے بعد نظر کا پاک نہ ہونا شادی کے معنی ہی ختم کر دیتا ہے۔ شادی کا مقصد یہ ہے کہ پاکیزہ تعلق، پاکیزہ وہ نسبتوں کو بحال رکھا جائے۔ لیکن آپ دیکھو گے بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں یہ چیز نہیں ہے۔ شادی شدہ مرد بھی ویسے ہی زنا کر رہے ہیں جیسے غیر شادی شدہ۔ تو وہ سچ ہمیشہ کڑوا ہوتا ہے اور مرتے دم تک نظر برائی کی طرف لگی رہتی ہے، حتیٰ کہ حج بھی کراتے ہیں لوگ تو پھر بھی زنا کی عادت ختم نہیں ہوتی، کیونکہ ہمارے اندر ہم نام کے مسلمان ہیں، نہ تو برائی سے کسی کا دل بھرتا ہے اور نہ اچھائی کرنے کی طرف دل مکمل راغب ہوتا ہے۔ امید کروں گی کہ آپ ضرور توجہ کریں گے اور اپنے بچوں کو قرآن مجید گھر میں اصول اور قانون سمجھائیں گے۔ اور دوبارہ عرض کرتی چلوں کہ یہ وہ 2.5 پارے ہیں جو ہم مرتے وقت کسی بھی مرنے والے کو راہداری کے طور پر وہ دیتے ہیں۔ آپ نے دیکھتے جانا ہے 2.5 پاروں میں ہے کیا، اصول اور قوانین۔ ہم مرنے والے کو یہ 2.5 پارے اس لیے دیتے ہیں کہ ان اصولوں کے مطابق اس مرنے والے نے زندگی گزاری ہے۔ یہ ایک 2.5 پارے کتابچہ ہیں، جیسے کسی فریج کے ساتھ کوئی کتابچہ آتا ہے، کسی مشین کے ساتھ، کسی کمپیوٹر کے ساتھ، کسی واچ کے ساتھ، کہ اس کے اندر یہ پرزے ہیں اور ان کے اندر کوئی فالٹ آئے تو ان کو اس طرح وہ درست کرنا ہے۔ تو اسی طرح یہ بھی 2.5 پاروں کے اندر انسان کی زندگی گزارنے کا پورا سانچہ، پورا لایا عمل ہے۔ تو انسان کو جاتے ہوئے دینے کا مقصد یہ ہے کہ اس کے مطابق جب نہیں اس کے مطابق گزاری ہوگی تو پھر ایٹومیٹیکلی پھر سوال ہوں گے اور جواب میں ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔
اور ہمیں اپنے اعمال کی اصلاح زندگی میں ہی کر لینی چاہیے قبل اس سے کہ اسرائیل علیہ السلام جو ہیں وہ آ جائیں اور ہماری زندگی تمام ہو جائے۔ اجازت چاہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔